Assalamu alaikum everyone. Welcome to my channel Education Arena. Hope you all are doing well. Today the topic which I am going to discuss in front of you people is Between Past and Future by Iqbal Ahmed. This is included in a subject journalistic discourse which is a part of BS English 5th semester. बट आज का लेक्चर स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोगों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सो प्लीज़ डू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन फॉर द लेटेस्ट अपडेट्स. सो लेट्स स्टार्ट इट. इकबाल अहमद की बायोग्राफी जो है वो प्रीवियस लेक्चर में डिस्कस हो चुकी है. यू मे विजिट दैट लेक्चर इन ऑर्डर टू गेट द अंडरस्टैंडिंग ऑफ बायोग्राफी ऑफ इकबाल अहमद. आज के इस लेक्चर में इनका जो आर्टिकल है बिटवीन पास्ट एंड फ्यूचर इसको हम डिस्कस करेंगे. तो इस आर्टिकल का एनालिसिस कर लेते हैं. बिटवीन पास्ट एंड फ्यूचर में इकबाल अहमद जो हैं वो इस बात पर गहरी तनकीद करते हैं कि जो हिस्ट्री है, जो तारीख़ है, उसको किस तरह बदला और गलत इस्तेमाल किया जाता है. ठीक है, ख़ुसूसन साउथ एशिया एंड मुस्लिम वर्ल्ड यानी जनूबी एशिया और मुस्लिम दुनिया में, ताकि इसे सियासी और मजहबी मकासद के लिए इस्तेमाल किया जा सके. ठीक है, अब जो है इनके अहम दलाइल की ज़्यादा वाज़ह वजाहत जो है वो हम देखेंगे. उसमें सबसे फ़र्स्ट क्या है, रिलेशनशिप विद द पास्ट एंड फ्यूचर. ठीक है, अब इकबाल अहमद जो हैं उनके मुताबिक बहुत से माशरे अपने माजी के साथ गैर सेहतमंद ताल्लुक़ जो है वो कायम रखते हैं. जो लोग ब्लाइंडली ग्लोरीफाई करते हैं हिस्ट्री को, ठीक है, अंधाधुंध जो है तारीख़ की तमजीद करते हैं, वो दर हकीकत इसकी असल ताकत को ज़िंदा करने में नाकाम रहते हैं. और इसके बरक्स जो लोग तारीख़ को, हिस्ट्री जो है उसका तनकीदी जायज़ा लेते हैं, ठीक है, तो वो इससे जो है सबक हासिल कर सकते हैं. ठीक है, और यही लेसन्स जो हैं इस काबिल बनाते हैं कि माजी की कीमती बातों को महफूज रखा जाए और एक मजबूत मुस्तकबिल जो है वो तामीर किया जाए. सेकंड क्या है, डिस्टॉर्टेड हिस्ट्री इन साउथ एशिया, यानी कि जनूबी एशिया में बिगाड़ी हुई तारीख़. ठीक है, अब इकबाल अहमद जो है वजाहत करते हैं कि जनूबी एशिया में सियासी गिरोह जो है अपनी नज़रियाती हमायत के लिए तारीख़ को नए अंदाज से पेश करते हैं. ठीक है, मुसलमान और हिंदू दोनों ही, ठीक है, औरंगज़ेब एंड शिवाजी जैसी शख्सियात को उभार कर तकसीम पैदा करते हैं. ठीक है, हकीकी तारीख़ी मसाइल जैसे सियासी इक़्तिदार का ज़वाल और यूरोपी ताकतों का अरूज, इन पर तवज्जो देने की बजाय तारीख़ को बहस और शनाख्त की सियासत का हथियार बना दिया जाता है. थर्ड इसमें क्या है, पाकिस्तान हिस्टोरिकल निगलेक्ट, यानी पाकिस्तान में तारीख़ी गफलत. अब जो है इकबाल अहमद पाकिस्तान को ख़ुसूसन मोहम्मद ज़ियाउल हक़ के दौरे हुकूमत में तारीख़ को जानबूझकर तब्दील करने पर तनकीद का निशाना बनाते हैं. ठीक है, तालीमी निज़ाम ने इस्लामी तारीख़ को महज रसूमात और कवायद तक महदूद कर दिया, जबकि इसकी फ़िक्री गहराई को नज़रअंदाज किया गया. ठीक है, इसका रिज़ल्ट क्या हुआ कि तलबा अहम तारीख़ी वाक़यात और इनकी अहमियत से नावाकिफ़ रहते हैं. फोर्थ क्या है, कॉन्सिक्वेंसेस ऑफ इग्नोरिंग हिस्ट्री. ठीक है, यानी कि तारीख़ को नज़रअंदाज करने के नताइज. अब तारीख़ को नज़रअंदाज करना माशरों की तरक्की में रुकावट बनता है. ठीक है, इकबाल अहमद के नज़दीक बहुत सी नौआबादियाती दौर के बाद की कौमें अपने हकीकी माजी से कटी हुई हैं. ठीक है, इससे फ़िक्री उलझन पैदा होती है और सियासी क़ुव्वतों को मौका मिलता है कि वो तारीख़ी बयानिए को अपने मुफाद के लिए इस्तेमाल करें. फिफ्थ है पॉलिटिक्स एंड हिस्टोरिकल डिस्टॉर्शन. ठीक है, यानी कि सियासत और तारीख़ी तहरीफ. अब सियासत इस बात पर गहरा असर डालती है कि तारीख़ किस तरह लिखी और पढ़ाई जाती है. रहनुमा अक्सर अपने इक़्तिदार को जायज़ साबित करने और अवाम को झूठी निशान या उम्मीद देने के लिए माजी को नए सिरे से तश्कील देते हैं. नेक्स्ट है ये फैब्रिकेटेड जो हिस्ट्री है, ये जो घड़ी हुई तारीख़ है मौजूदा हक़ाइक़ से फ़रार का ज़रिया बन जाती है, बजाय इसके कि बेहतरी के लिए रहनुमाई फ़राहम करे. सिक्स्थ है डिक्लाइन ऑफ द मुस्लिम वर्ल्ड, मुस्लिम दुनिया का ज़वाल. इकबाल अहमद मुस्लिम दुनिया की इस नाकामी पर गौर करते हैं कि इसने अपने ज़वाल की हकीकी वजूहात का सामना नहीं किया. अब जो रिफॉर्मर्स हैं, ठीक है, जैसे कि सैयद अहमद ख़ान है, ठीक है, ने इन चैलेंजेस को जो है एड्रेस करने की कोशिश की, मगर बाद की नस्लें इनकी काविशों को आगे बढ़ाने में नाकाम रही. ठीक है, अहमद के मुताबिक सियासी मदाखलत ने फ़िक्री तरक्की की राह में रुकावट डाली. नेक्स्ट सेवन्थ है लर्निंग फ्रॉम हिस्ट्री, तारीख़ से सबक सीखना. ठीक है, इकबाल अहमद जो है वो ज़ोर देते हैं कि तारीख़ का तनकीदी मुताला ज़रूरी है ताकि माजी की गलतियों को दोहराया ना जाए. ये समझना कि कौन सी कोशिशें क्यों कामयाब या नाकाम हुई माशरों को हॉल में ज़्यादा दानिशमंदाना फ़ैसले करने में मदद देता है. एट्थ है डेंजर्स ऑफ डिस्टॉर्टेड हिस्ट्री. इकबाल अहमद ख़बरदार करते हैं कि जो मैनिपुलेटेड हिस्ट्री है, यानी कि जो
بگاڑی ہوئی یا من گڑت تاریخ ہے وہ ڈویژن یعنی تقسیم، کانفلکٹ اور مس انڈرسٹینڈنگ یعنی غلط فہمیوں کو جنم دیتی ہے۔ صرف دیانتدارانہ اور متوازن انداز میں تاریخ سے وابستگی ہی اتحاد اور بامعنی ترقی کو فروغ دے سکتی ہے۔ نیکسٹ چلتے ہیں ریپنگ اپ، ٹھیک ہے، اس کے کنکلوڈنگ انسائٹ کی طرف۔ تو آخر میں بٹوین پاسٹ اینڈ فیوچر اس بات کا فکری جائزہ ہے کہ تاریخ کس طرح حال کو تشکیل دیتی ہے اور مستقبل کو متاثر کرتی ہے۔ اقبال احمد ریڈرز کو ترغیب دیتے ہیں کہ وہ تاریخ کو سنجیدگی اور تنقیدی نظر سے دیکھیں تاکہ یہ معاشروں کو انصاف، اتحاد اور ترقی کی طرف رہنمائی کرے، نہ کہ تقسیم کی طرف۔ اس کے میجر تھیمز کی طرف چلتے ہیں، ٹھیک ہے۔ سو اس ایسے میں اقبال احمد اس بات کا جائزہ لیتے ہیں کہ سیاسی اور مذہبی قوتیں تاریخ کو کس طرح اپنے مفادات کے لیے استعمال کرتی ہیں اور اس کا جنوبی ایشیا میں شناخت اور فکری ترقی پر کیا اثر پڑتا ہے۔ اس میں فرسٹ جو تھیم ہے وہ ہے پاسٹ اینڈ فیوچر کنیکشن، یعنی ماضی اور مستقبل کا تعلق۔ جو معاشرے اپنے مستقبل کے بارے میں پر اعتماد ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ ماضی کا تنقیدی مطالعہ کرتے ہیں، جبکہ جو معاشرے غیر یقینی کا شکار ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ تاریخ کو یا تو رومانٹیسائز کرتے ہیں یا اس کو ڈسٹورٹ کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے، یعنی بگاڑ دیتے ہیں۔ نیکسٹ ہے گلوریفیکیشن آف ہسٹری، ٹھیک ہے، یعنی تاریخ کی تمہید۔ اب تاریخی شخصیات کو اکثر مبالغہ آمیز انداز میں پیش کیا جاتا ہے اور انہیں فخر یا مظلومیت کی علامت بنا دیا جاتا ہے، جس سے سمجھ بوجھ کی بجائے تقسیم پیدا ہوتی ہے۔ تھرڈ اس کا تھیم ہے پولیٹیکل مینیپولیشن، ٹھیک ہے، سیاسی تحریف۔ اب سیاسی اور مذہبی تحریکیں اپنے نظریات کو درست ثابت کرنے کے لیے تاریخ کو نئے انداز سے پیش کرتی ہیں، جس سے سماجی اور فرقہ وارانہ تنازعات جو ہے اس میں اضافہ ہوتا ہے۔ فورتھ اس کا تھیم ہے ہسٹوریکل نگلیکٹ ان پاکستان میں تاریخی غفلت۔ اب پاکستان کا تعلیمی نظام سادہ، ٹھیک ہے، اور بگاڑا ہوا جو تاریخی بیانیہ ہے اس کو فروغ دیتا رہا ہے، جس سے تنقیدی شعور جو ہے وہ محدود ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کا ففتھ تھیم ہے اسلامک ہسٹری اینڈ ایجوکیشن، یعنی اسلامی تاریخ اور تعلیم۔ اب اسلامی تاریخ کو اکثر محض رسومات تک محدود کر دیا جاتا ہے، جس سے اس کی فکری اور علمی روایات کی گہری سمجھ پیدا نہیں ہوتی۔ اس کا نیکسٹ تھیم ہے پالیٹکس اینڈ پاور، ٹھیک ہے، سیاست اور طاقت۔ حکمران طبقات اپنی طاقت مضبوط کرنے اور اختلاف رائے کو دبانے کے لیے تاریخ کو استعمال کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ خصوصاً جو ہے محمد ضیاء الحق کے دور حکومت میں یہ رجحان نمایاں تھا، ٹھیک ہے۔ اس کا سیونتھ تھیم ہے آئیڈینٹی اینڈ دا پاسٹ، شناخت اور ماضی، ٹھیک ہے۔ گروہ اکثر حال کی بے اطمینانی سے بچنے کے لیے ایک مثالی اور جو ہے ایک آئیڈیلائزڈ پاسٹ جو ہے، جو ماضی ہے، اس کو تشکیل ہے۔ رول آف ایجوکیشن یعنی تعلیم کا کردار۔ اب متوازن تعلیم تنقیدی سوچ کو فروغ دیتی ہے اور تاریخ کو سیاسی غلط استعمال سے محفوظ۔ اس کا نائنتھ تھیم ہے فارگیٹنگ ہسٹری، ٹھیک ہے، تاریخ کو فراموش کرنا۔ اب تاریخ کو نظر انداز کرنا بار بار غلطیوں کا سبب بنتا ہے اور معاشرتی شناخت کو کمزور کر دیتا ہے۔ نیکسٹ ڈسکس کریں گے اسٹائلسٹک ڈیوائسز کو۔ تو اقبال احمد اپنے موقف کو مضبوط بنانے کے لیے کئی ادبی تکنیکوں کا استعمال کرتے ہیں۔ اس میں سب سے فرسٹ ہے آئرنی، ٹھیک ہے، یعنی طنزیہ انداز۔ وہ اس تضاد کو نمایاں کرتے ہیں کہ ماضی کی اندھی تمجید اکثر ناکامی کا باعث بنتی ہے، جبکہ اس کا تنقیدی جائزہ جو ہے ترقی کی راہ کو ہموار کرتا ہے۔ سیکنڈ ہے جکسٹا پوزیشن، ٹھیک ہے، یعنی تقابل۔ وہ دکھاتے ہیں کہ ہندو اور مسلمان مشترکہ تاریخ کو کس طرح مختلف انداز میں بیان کرتے ہیں اور یہ انتخابی بیانیے کس طرح تقسیم کو بڑھاتے ہیں۔ تھرڈ اسٹائلسٹک ڈیوائس ہے میٹافر، ٹھیک ہے۔ اب جو انورٹڈ ہسٹری ہے، ٹھیک ہے، الٹی تاریخ ہے، اس کا تصور اس بات کی علامت ہے کہ حقائق کو دانستہ طور پر سیاسی مقاصد کے لیے توڑا مڑوڑا جاتا ہے۔ نیکسٹ ہے پیتھوس، ٹھیک ہے، جذباتی اپیل۔ اب اقبال احمد ریڈرز کے جذبات سے اپیل کرتے ہیں اور واضح کرتے ہیں کہ جو بگاڑی ہوئی تاریخ معاشروں کو کس طرح نقصان پہنچاتی ہے، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ ہے ریٹوریکل کوسچنز یعنی خطابی سوالات۔ وہ سیاسی مقاصد کے لیے تاریخ کے غلط استعمال اور تحریف کو چیلنج کرنے کے لیے فکر انگیز سوالات اٹھاتے ہیں تاکہ جو ریڈرز ہیں، ٹھیک ہے، وہ مسلم نیریشنز پر تنقیدی نظر ڈال سکیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد الوژن ہے، ٹھیک ہے، تو سید احمد خان جیسی تاریخی شخصیات کا حوالہ دے کر وہ ماضی کی اصلاحی تحریکوں کو موجودہ سیاسی اور سماجی مسائل سے جوڑتے ہیں اور ان کی موجودہ اہمیت کو واضح کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ انافرا، ٹھیک ہے، یعنی کہ تکرار اول۔ دا پاسٹ یعنی ماضی جیسے الفاظ کی بار بار تکرار زور پیدا کرتی ہے اور یہ ظاہر کرتی ہے کہ تاریخ کا اثر حال پر کس قدر گہرا اور دیرپا ہے، ٹھیک ہے۔ لاسٹ از کنٹراسٹ، ٹھیک ہے، اس کو دیکھ لیتے ہیں۔ سو یعنی تضاد۔
اب وہ تنقیدی مطالعے اور اندھی تمجید کے درمیان فرق واضح کرتے ہیں تاکہ سوچ سمجھ کر تاریخ پڑھنے کی اہمیت کو اجاگر کیا جا سکے. تو یہ آج کا ہمارا لیکچر تھا. ہوپ یو گائز انڈرسٹینڈ مائی لیکچر. سو پلیز ڈو لائک شیئر اینڈ سبسکرائب مائی چینل اینڈ پریس دی بیل آئیکن فار دی لیٹسٹ اپڈیٹس. Inshallah in future I'll try to make more lectures for you people. Thank you very much.